کن کی کن کریو اصل نو اوکن دیو تو کرنے آج قرآن کی جگہ انسانی تصنیفات نے لے لی ہے جہاں قرآن کے دروس ہوتے ہیں لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ قرآن نہیں سمجھیں گے بلکہ الٹی ضلالت میں پڑ جائیں گے اور جہاں قرآن کے بغیر کسی کتاب کا درس ہوتا ہے اسے کہا جاتا ہے کہ یہ تقویٰ کا معیار ہے یمن علامہ اقبالن ون امس مستی مگر کمچ مستی سے آج شراب نغمے اوال مست یہ دپان تھو قرآن وجد قوانی اس تھو قرآن وجد گیون بوس تم بچار پڑو قرآن تناظرس من سورہ یوسف ایک نفرن بیاکھ نفر ووتس دپنس مے آج مولوی صاحب اعتراض نہ حض یت کن چھن مے بوزمت کیا صاحب وستاد یت کن ونن سو صاحب وستاد کس چھو سو چھ یہائی صوفی پشمینہ پوش حالم خدا را اس کتاب کو ٹٹولو اور اس کتاب کے متعلق اپنے یقین کو پختہ کر لو کیونکہ اللہ نے فرمایا انا انزلنا الیک الکتاب بالحق میں نے حقیقتوں کے ساتھ اور حق کے ساتھ اس کتاب کو نازل کیا اور گڈ نیچے آئے تھے مضمون لا ریب فی ات متعلق گسی نیچے شک آسن بوجھتا کیل پگہ قیامت مزین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین تم کرن مقدم دائر پنس امتس خلاف انس امتس خلاف اور مقدمت مز لیکن کیا دلیل وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا یعنی خدایا یہ میون سو قوم یم زن چون قران کیا تھو پس پشت تھو خدای سند رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم کرن مقدم دائر کیا تمس عظیم القدر تابعہ سنتی چھونا تو واقعہ بوزمت یا زن پننی قائفل مز بچھڑے اور حضرت عبداللہ ابن مبارک امام ابو حنیفہ سند استاد ستبان بدراس میں وچی دید موج پولیس تل ڈوک دید میں کر سلام میں ونے مسا سلام علیکم ورحمت اللہ ایمون میں ونے سلام علی من اتبع سلام قولا من رب الرحیم میں دو میکر سلامی اور اجائی چھم کرن قرآن چی آئی دی ہندی جو مے ون تمس چھ کیا چھ یتن کران تم ون مومن یذلل اللہ فما له من حد یمس خدای وقت را رائی تمس کس ہائی وا گدو بی زنان کیا چھ یہ خاتون کیا چھ یہ کیا چھ ونان مے ون تمس چھ کیا پٹھ آیا گچھن کو چھ دبنا سبحان الذی اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى مستور فکر مشو گچھن مسجد اقصا ہس اونٹل بہنونس ام پر سبحان اللذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرین ام ترو ام اس کو نظر دبنا چھینا پدا قرآن اس موچا اللہ تعالی من نظر تھیو بن کن تم پت اربن عادت یم یل اونٹ سنز نکیل چھ رٹان اور یم کی پت کیا تران پران ام لوگ پرن دبنس فقر و ما تیسر من القرآن اگر پرن شی تل پر قرآن یہ چھو حیران یہ چھو پریشان یہ کس موجا چھ یہ اگر ایسا چھ اس دفعہ یہ چھ فرشتہ بھائی مے چھ یقین انسانن متعلق ما جو قرآن پرن تصور کے بغولی اقبال مولوی انسان یمن گژھ شار آسن یمن گژھ ڈول ڈفری آسن قیامت ما یی ہے نا یہ مانن زور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون اذا حلت فی امتی اثنا عشر خصلا یل مینس امتس مز باہ چیز ان فنتظر الساعة قیامت کر جو انتظار قیامت بروک کر جو کیتن چیزن ہند انتظار فنتظر الریح الحمراء وزل واو کر جو انتظار وانتظر المسخ انسانی نندبان شکل خنزیرن ہیج شکل مز تبدیل گسنو کرجو انتظار وانتظر دسن دنس زندہ دفن کرجو گسنو کرجو انتظار اور تمو چیزو مز چھ اخ چیز یہ کہ فرماون وکثرت المعازف والقینات دول ڈافری باج سارنگی گیون موسیقی یہ یم سات عام گچ مینس امتس مز اور تمس پت یل دینک علم برداری یم چیز آسن کران تل چھ قرب قیامت وقت حضرت عبداللہ بن مبارک امس بہناوان یہ وچھان بچ قافلہ دپان چھس کس چھ یتھ قافلس مز دپان چھس یا خزل کتاب بکوا امس ترن فکر اخ قافلس مز چھو اہدس نیچس ناو تم ون اہدس نیچس دپن ہے مے ونتا یہ کس یہ کس موجا چھ یس موج سانہ ماجہ کیا چھ رشید حب سن گیون رشید اڈ لکھن گیون تمن مشرق شاعرن ہند تم
ونوئن پنن بچن سامنے خاطر گیوان پتہ یل تم جنم نوان آج کوچ پیوان چھ تت کیا نیری بقول اقبال طفل میں بو آئے کچھ اقبال سندی طفل میں بو آئے کیوں ماں کے اتوار کی دپن سچو دپن آز چھن فاطمہ سن شبیر کنے سو کت نیری ماج ہند بو کچی امس دود ہے ڈبے کا یہ امس پنہ چھاتی ہند دودی دیوان چھ یہ شیر تری ہس اہندس قلب ذہنس من دود ڈب یل امس جسمانی غذا آسن دن لیکٹوجن ون تو لیکٹوجن اتا خدائن ونی والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاع ماجن پجی پنن بچن گچی دون ورین دود یہ دیوان لیکٹوجن ون تو ٹو ون ام سات روحنی غذا آسس دین دود ہے ڈبے کا تعلیم انگریز کی قرآنش تعلیم دی ہے الف اللہ بے بسم اللہ تے توبہ سے ثواب جیم جنت یہ پڑھنا ہے یہ امس ہیچنام الف الو بے بلی بے پتنگ یہ پانے وچ یہ عقل چھ خدا انسان پانے دس کیا بڑا دے ہم اپنے گھروں میں دیکھو ہر کسی کا حال یہی ہے اور پتہ چھ یل یہ نافرمان چھس گژھن دپن ہتھ حظ یہ حظ گو مے رچھیو کہو نافرمان اندرونی قاری دریا تخت کردم بند تخت بندم کردی دپن امس مالس ماجہ سہ مثال گژھن تمس نفر سن تم یم نفرن اخ نفر روٹ رز گجن چھنن دریا وس یل ون دریا وس چھنن باس مے گویم پٹھ لگو نس کریا دامن تر مکن ہوشیار باغ دب نس یوت نم پلون لاری ہتہ چی گنتھن چی چھنتن چی کمیونسٹ